अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 3 फरवरी 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लेगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आप हज़रात को मिल सकेगी। रियाद से खबर आई है कि महकमा ट्रैफिक ने ग्राउंड पर मौजूद एहलकारों को जुर्माने दर्ज करने में एहतियात से काम लेने की हिदायत जारी कर दी हैं। कवानीन में गैर दर्ज शुदा खिलाफ वर्जियों पर जुर्मानों का इंतराज ना करें। महकमे ने यह हिदायत शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों की शिकायत पर की है, जिसमें कहा गया है कि ग्राउंड में मौजूद ट्रैफिक एहलकार जुर्माने दर्ज करने में जो कवानीन हैं उनकी पासदारी नहीं करते हैं। तफसीलात के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने फील्ड में काम करने वाले तमाम एहलकारों से कहा है कि ऐसी किसी भी खिलाफ वर्जी पर जुर्माने दर्ज न किए जाएं जिन्हें ट्रैफिक कवानीन में खिलाफ वर्जी के तौर पर शामिल नहीं किया गया है। महकमा ट्रैफिक ने इसकी मिसाल देते हुए कहा कि बाज़ बड़ी गाड़ियां और जीपों में पिछले दरवाज़ों के साथ जंगला लगा होता है, जबकि बाज़ में जंगला लगाने की गुंजाइश है। ये जंगला खिलाफ वर्जियों में शामिल नहीं, मगर बाज़ ट्रैफिक एहलकार इस पर भी जुर्माने दर्ज करते हैं। ट्रैफिक एहलकार सिर्फ इन खिलाफ वर्जियों पर जुर्माने किया करें जो खिलाफ वर्जियाँ कानून में दर्ज और वाजिया हैं। इस ज़मन में अपनी तरफ से कोई उनको इजाज़त नहीं है। महकमा ट्रैफिक ने वाज़ह किया है कि ऐसी खिलाफ वर्जियाँ जिनका इंदराज नहीं, इस पर किए जाने वाले जुर्माने गैर कानूनी तस्वर किए जाएंगे। महकमे में इनका इंतराज नहीं होगा और ऐसे लोग किसी किस्म का जुर्माना अदा करने के हकदार नहीं हैं। अलावाज़ी ऐसी किसी भी खिलाफ वर्जी का इंदराज नहीं होता जिस पर एहलकार और ड्राइवर के दरमियान इख्तलाफ वाक़या हो। महकमे ने ग्राउंड में मौजूद तमाम एहलकारों को, यानी फील्ड में जो काम करते हैं, उनको तमाम को हदायत जारी की है कि जुर्मानों का इंदराज करते वक्त एहतियात से काम लें और सिर्फ दर्ज शुदा खिलाफ वर्जियों को ही पकड़ें और उन पर जुर्माने करें। सऊदी अरब और साउथ कोरिया की दोनों हुकूमतों के दरमियान एक मुआहदा हुआ है जिसमें उन्होंने ये तय किया है कि दोनों ममालिक के शहरी 5 साल तक का मल्टीपल वीज़ा 337 रियाल में हासिल कर सकते हैं, जो कि $90 की कीमत के करीब बनता है। इस सिलसिले में दोनों ममालिक के दरमियान बाकायदा याददाश्त पर दस्तखत कर दिए गए हैं और दोनों ममालिक के दरमियान मुआहदा हो चुका है। इस सिलसिले में ये मुआहदा जुम्मे के रोज़ पेश आया है, जिसमें यह बताया गया है कि ये मल्टीपल वीज़ा 5 साल तक कारआमद होगा और इसमें हर कोई किसी भी मुल्क में आकर 90 दिन तक पहली बार उसमें स्टे कर सकता है। इसमें वर्क वीज़ा भी शामिल है। इमिग्रेशन, हज और उम्रे की सहूलत भी कोरियन शहरी हासिल कर सकेंगे। इस सिलसिले में जो मज़ीद इतलात आई हैं कि दोनों ममालिक के दरमियान इस सिलसिले में मज़ीद इस सिलसिले में इक़दामात किए जा रहे हैं। अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में सऊदी अरब पाकिस्तानी शहरियों के लिए जो विज़िट वीज़ा की फ़ीस में कुछ पाबंदी, इसमें फ़ीस लगी हुई है, ज़्यादा लगी हुई है, उसमें कमी कितनी जल्दी करते हैं। क्योंकि अभी जो खबर आई है वो साउथ कोरिया और सऊदी अरब के दरमियान इस मुआहदे की आई है, जिसमें उन्होंने मल्टीपल वीज़ा 5 साल की जिसकी म्याद होगी और 90 दिन उसमें हर कोई किसी भी सिटी में जाकर, किसी भी कंट्री में जाकर रह सकता है। उसकी कीमत 337 रियाल यानी $90 कर दी गई है। रियाद से खबर आई है कि रियाद पुलिस ने एक स्टूडेंट को गिरफ्तार किया है जो कि असला लेकर स्कूल में घुस आया था। इस सिलसिले में जो मज़ीद तहकीकात हुई हैं उसके बारे में पता चला है कि ये स्टूडेंट छुपा कर असला अपने साथ लेकर आया था, जिस पर पुलिस को जैसी इतला मिली उसने फौरी कार्रवाई करके इसे किसी भी बड़े हादसे से पहले ही गिरफ्तार कर लिया है और मज़ीद तहकीकात जारी हैं। सऊदी हुकूमत के आला ज़राए ने कहा है कि ममलिकत के मुख्तलिफ होटलों और रेस्टोरानों में शराब पेश करने की इजाज़त नहीं दी गई है। इस हवाले से जो भी कुछ खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं वो जाली हैं। ज़राए ने वाज़ह किया है कि हफ्ते को ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप के ज़रिए दीगर ज़राए पर एक जाली ख़त बड़े पैमाने पर गर्दिश किया जा रहा है, जिसमें एक सरकारी इदारे की तरफ से कहा गया है कि 5 स्टार होटलों, मियारी रेस्टोरानों और बड़ी कॉफ़ी की शॉप्स को इजाज़त दे दी गई है
کہ اب وہ اپنے گاہکوں کو الکوہل مشروبات پیش کرتے ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ ایک علیحدہ گوشہ مختص کیا جائے۔ شراب پیش کرنے والے گاہکوں کو دوسرے گاہکوں سے کوئی رابطہ نہ ہو، شراب کی بوتلیں کھلے عام نہ رکھی جائیں۔ جعلی خط میں یہ بھی تحریر ہے کہ ہوٹلوں، ریسٹورانوں، سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو بھی یہ سروس فراہم کر سکتے ہیں۔ حکومتی ذرائع نے واضح کیا ہے کہ اس طرح کا کوئی بھی سرکولر یعنی خط سرکاری ادارے کی جانب سے نہیں جاری کیا گیا ہے۔ یہ جعلی اور خود ساختہ خط ہے جس میں جعلسازی کا انداز اپنایا گیا ہے۔ واضح رہے کہ سرکاری خطوط کی زبان الگ ہوتی ہے۔ سعودی عرب سے واقفیت رکھنے والا ہر کوئی جان سکتا ہے کہ یہ خط خود ساختہ ہے۔ سرکاری ذرائع نے خبردار کیا ہے کہ اس طرح کی من گھڑت خبریں پھیلانے والے سائبر جرائم میں ملوث ہوتے ہیں، قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے۔ ذرائع نے شہریوں اور غیر ملکیوں پر زور دیا ہے کہ خبریں مستند ذرائع سے حاصل کریں، اس طرح کے پروپیگنڈے والی خبروں کو بالکل نظر انداز کر دیں۔ تبوک کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ تبوک کے حی الصالحہ میں واقع ایک فرنشڈ اپارٹمنٹ میں اچانک آگ لگ گئی۔ محکمہ شہری دفاع نے وہاں موجود 6 افراد کو بحفاظت نکال لیا۔ آگ لگنے کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی ہے۔ شہری دفاع نے فرنشڈ اپارٹمنٹ کو سلامتی کے تمام تقاضوں کو پورا کرنے کی ہدایت جاری کی ہیں تاکہ ہنگامی صورتحال سے فوری نپٹا جا سکے۔ وزارت حج عمرہ نے مملکت کے ویژن 2030 کے مطابق بیرون ملک سے آنے والے تمام عمرہ زائرین کو آن لائن عمرہ ویزا کی سہولت فراہم کر دی ہے۔ سعودی خبر ایجنسی کے مطابق وزارت حج عمرہ نے مقام کے عنوان سے ویب سائٹ جاری کی ہے جس کے تحت وہ ممالک جہاں بیرونی عمرہ ایجنٹ موجود نہیں، اس کے علاوہ دیگر ممالک سے بھی عمرہ ویزا اور پیکج کا حصول آن لائن کیا جا سکے گا۔ اس ضمن میں نائب وزیر حج ڈاکٹر عبدالفتاح بن سلمان نے بتایا ہے کہ وزارت نے آن لائن پروگرام کے تحت یہ ایک ویب سائٹ جاری کر دی ہے جو کہ آپ کو اسکرین پر بھی نظر آ رہی ہے، جس میں لاگ ان ہو کر عمرے خدمات آن لائن حاصل کی جا سکتی ہیں۔ نائب وزیر حج نے مزید بتایا کہ ویب سائٹ مقام کے اجرا سے 157 ممالک میں رہنے والے مسلمانوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ جہاں بیرونی عمرہ کمپنیاں موجود نہیں ہیں، ان ممالک سے آنے والے عمرہ زائرین براہ راست ویب سائٹ کے ذریعے عمرہ پیکج حاصل کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر عبدالفتاح نے مزید کہا ہے کہ اب تک تجرباتی طور پر ویب سائٹ سے 30 کمپنیاں اور ادارے منسلک کیے گئے ہیں، جس کے ذریعے گزشتہ 1439 کے دوران آنے والے عمرہ زائرین کی تعداد 11 لاکھ کے قریب پہنچ چکی ہے۔ ڈاکٹر مشاد کا مزید کہنا تھا کہ ویب سائٹ کے ذریعے عمرہ ویزوں کا اجرا اور حرمین میں ہوٹلوں کی بکنگ کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ مملکت کے ویژن 2030 کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت سارے افراد سالانہ 3 کروڑ تک پہنچ چکے ہیں جو کہ مملکت میں عمرے کے لیے آ رہے ہیں، جس کے لیے وزارت حج و عمرہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے معیاری اور بہترین خدمات عمرہ زائرین کو پیش کر رہا ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ ہمارا بنیادی ہدف عمرہ زائرین کو معیاری خدمات فراہم کرنا ہے۔ واضح رہے کہ وزارت حج عمرے کی جانب سے انٹرنیٹ پر جاری کی جانے والی ویب سائٹ پر لاگ ان ہونے سے پہلے حج پیکج کے بارے میں آپ کو مکمل معلومات ہونا زیادہ ضروری ہیں، جس میں عمرے کے خواہشمند افراد کے لیے مختلف درجہ بندی مقرر کی گئی ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے مزید بتایا کہ ہر جو عمرہ زائرین ہے اپنی سہولت اور گنجائش کو مد نظر رکھتے ہوئے پیکج کا انتخاب کر سکتا ہے۔ ویب سائٹ پر سفر کی تاریخ مقرر کرنے کے بعد مقامی ایجنٹ کے انتخاب کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے، جبکہ مکہ المکرمہ، مدینہ منورہ میں موجود ہوٹلوں کی فہرست اور ان کے ریٹ بھی ویب سائٹ پر تفصیل سے موجود ہیں۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ بیرونی ممالک سے اپنا عمرہ پیکج کروانا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ ویب سائٹ بہت زیادہ فائدہ مند ہے، جو کہ آپ کو اسکرین پر بھی نظر آ رہی ہے۔ محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ ریاض اور اس سے ملکہ ریجن کے جو بھی علاقے ہیں وہاں پر
گرد و غبار کا طوفان آنے کی واضح امید پیدا ہو رہی ہے اور اس کے علاوہ ان علاقوں میں سردی کی شدت میں بھی دوبارہ سے اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ ان علاقوں میں اکثر مقامات پر بارشیں دوبارہ سے شروع ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے مشرقی ریجن کے کچھ علاقوں کا بھی ذکر کیا ہے جہاں پر گرد و غبار کے ساتھ بارشوں کی شدت میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ لہذا محکمہ موسمیات نے تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد سے واضح طور پہ کہا ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر لازمی طور پر اختیار کریں اور ایسے نشیبی علاقوں میں نہ جائیں جہاں پر پانی کے بہاؤ میں اچانک اضافہ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے افراد مشکلات میں پھنس جاتے ہیں۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ آپ اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں گے۔ تازہ ترین خبریں جاننے کے لیے میرے چینل ساتھ مستقیم کو سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن لازمی پریس کر لیے گا تاکہ جیسی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا فوری طور پر آپ کو مل سکے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔